السلام علیکم ناظرین، باخبر کسان یوٹیوب چینل میں خوش آمدید۔ آج کے ویڈیو میں ہم آپ کو گندم کی کنگی سے قوت مدافعت رکھنے والی ویرائٹیز کے بارے میں بتائیں گے۔ پاکستان گندم کی پیداوار کے لحاظ سے دنیا میں ساتویں نمبر پر آتا ہے۔ سال 2018 میں پاکستان میں 25.1 ملین میٹرک ٹن گندم کی پیداوار حاصل کی گئی، جو کہ سال 2017 کے مقابلے میں 1 ملین ہیکٹیئر کم تھی۔ ترقی یافتہ ممالک میں گندم کی اوسط پیداوار 80 سے 100 من تک حاصل کی جاتی ہے، جبکہ پاکستان میں یہ 35 سے 45 من اوسط ہے۔ کم پیداوار کی بڑی وجہ میں گندم کا پرانا طریقہ کاشت، سفارش کردہ علاقائی اقسام کا صحیح انتخاب نہ کرنا اور ان بیجوں کی عدم فراہمی، اور پچھلے چند سالوں سے کنگی کی بیماری کا بہت زیادہ حملہ ہے۔ گندم کی کاشت کا جدید طریقہ دیکھنے کے لیے اوپر موجود ویڈیو لنک پر کلک کریں۔ کنگی کے حملے سے بچاؤ کے لیے اس بیماری کے خلاف قوت مدافعت رکھنے والی ویرائٹی کا انتخاب کریں۔ آپاش اور برانی علاقوں کے لیے تجویز شدہ گندم کی ویرائٹیز، ان ویرائٹیز کے استعمال سے کنگی کے حملے کا بچاؤ ممکن ہے اور بہترین پیداوار بآسانی حاصل کی جا سکتی ہے۔ سفارشات: کاشت کے لیے ہمیشہ نیا بیج کا استعمال کریں۔ پرانے بیج کا شرع اگاؤ 30% تک کم ہوتا ہے اور اس میں جڑی بوٹیوں کے بیج بھی شامل ہوتی ہے، جس سے فصل متاثر اور ادویات کا استعمال زیادہ کرنا پڑتا ہے۔ پرانا بیج استعمال کرنے کی صورت میں زہر آلود دوا کا استعمال لازمی کریں۔ مزید علاقائی اقسام اور جدید طریقہ کاشت جاننے کے لیے ہماری ہیلپ لائن 0303-03-00-00 پر کال کریں۔ مزید ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارا یوٹیوب چینل ضرور سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو کلک کریں، تاکہ ہماری ہر آنے والی ویڈیو سے آپ کو باخبر رکھ سکیں۔